الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. اسلامی دینی بھائیو اور محترم اساتذہ اکرام، پچھلے جمعے کے خطبے میں آپ کو بتلایا گیا تھا کہ صلاۃ اور قرآن کریم کا آپس میں کیا رشتہ ہے اور کیا تعلق ہے. قرآن کریم غور سے پڑھنے والوں کو یہ بات اچھی طریقے سے معلوم ہونا چاہیے، اور جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی تھیں ان سے یہ معلوم ہوا کہ دونوں کے درمیان ایک بہت ہی گہرا رشتہ ہے، گہرا تعلق ہے، بہت مضبوط رشتہ ہے قرآن اور صلاۃ کے درمیان. اس لیے اس امت کے افراد کا بھی، ہمارا اور آپ کا بھی رشتہ اور تعلق قرآن سے اور اس کے بعد صلاۃ سے ہمارا گہرا تعلق ہونا چاہیے، مضبوط اور پختہ رشتہ ہونا چاہیے ہمارا بھی اس خاص عبادت سے. آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی کہ لفظ صلاۃ، اللہ رب العزت نے اس عبادت کو جو نام دیا ہے وہ صلاۃ کا نام دیا ہے. آخر عربی زبان کے اندر صلاۃ کا معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے، اور اس عبادت کا نام یہ کیوں رکھا گیا ہے، اس کو یہ نام کیوں دیا گیا ہے؟ میں نے بتلایا تھا کہ صلاۃ کا معنی عربی زبان میں دعا کا ہے، اور اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بھی اس لفظ کو اس معنی میں استعمال کیا ہے. دعا کرنا کسی کے حق میں، دعائے خیر کرنا اپنے لیے، دوسروں کے لیے دعائے خیر کرنا، یہ معنی ہوتا ہے صلاۃ کا. اس لیے میں نے گزارش کی تھی ان لوگوں سے جو صلاۃ ادا کرنے کے بعد مسجد سے نکلتے ہیں اور اگر امام صاحب ہاتھ اٹھا کر دعا نہیں کرتے ہیں تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آج ہماری نماز ہی بیکار ہو گئی، اس لیے کہ ہم نے دعا ہی نہیں کی. ہر مسلمان کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ آپ جب سے نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، اللہ اکبر کہہ کے آپ نماز میں داخل ہوتے ہیں، یہی سے دعا شروع ہو جاتی ہے اور ختم کہاں ہوتی ہے آپ کی نماز؟ جواب کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابتدا بھی دعا سے ہوتی ہے اور اختتام بھی اس عبادت کا دعا سے ہوتا ہے.
لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم یہ جانتے ہی نہیں ہیں کہ ہم پڑھ کیا رہے ہیں, اللہ رب العزت کے سامنے کیا کہہ رہے ہیں. اللہ اکبر کہنے کے بعد بندہ سب سے پہلے کیا پڑھتا ہے؟ سبحانک اللہم و بحمدک پڑھتا ہے, یہ بھی دعا ہے. اور یا کچھ لوگ اللہم باعد بینی و بین خطایا یا کما بات کا بین المشرق والمغرب, یہ دعا سنا پڑھتا ہے, یہ بھی دعا ہے. سورہ فاتحہ پڑھتا ہے, یہ بھی دعا ہے. قرآن کی کوئی آیت کوئی سورت آپ پڑھتے ہیں, اس میں بھی اللہ رب العزت کی بڑائی ہوتی ہے, بزرگی بیان کی گئی ہوتی ہے, یہ بھی دعا ہے. پوری صلات پوری نماز یہ کیا ہے؟ دعاؤں پر مشتمل ہے. لیکن ہم اس کے باوجود ساری دعائیں کرنے کے باوجود کہتے ہیں کہ آج ہم نے دعا ہی نہیں کی. اور آگے چلیے, سلام پھیرنے کے بعد آپ کے لیے جو چیزیں مشروع ہیں, جن کا پڑھنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کا طریقہ ہے, وہ کیا ہے؟ سلام پھیرنے کے بعد آپ کیا کہیں گے؟ اللہ اکبر کہتے ہیں آپ سب سے پہلے. امام صاحب بھی کہتے ہیں, جو مقتدی ہیں انہیں بھی کہنا چاہیے کیا؟ اللہ اکبر, یہ بھی دعا ہے. اللہ رب العزت کی بڑائی آپ بیان کر رہے ہیں, یہ دعا ہے. تو نماز کے بعد آپ نے دعا کی کہ نہیں کی؟ دعا کی آپ نے. اس کے بعد کیا پڑھتے ہیں؟ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, تین دفعہ استغفار کہتے ہیں. یہ بھی کیا ہے؟ یہ بھی دعا ہے. تین دفعہ استغفار کرتے ہیں آپ سلام پھیرنے کے بعد. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں آتا ہے کہ اس کے بعد آپ اپنا رخ اپنا چہرہ مقتدیوں کی طرف کیا کرتے تھے, اور اس وقت آپ پڑھتے تھے اللہم انت السلام ومنک السلام, اور یہ بھی دعا ہے اللہم انت السلام ومنک السلام. اس میں بھی اللہ رب العزت کی بڑائی بیان کی گئی ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, مشہور صحابی ہے معاذ بن جبل, اسے کہا تھا یا معاذ انی واللہ لا احبک, کہ میں اللہ کی قسم تم سے محبت کرتا ہوں. فلا تدع دبر کل صلاۃ ان تقول اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور ایک کام کی بات بتا رہا ہوں. کیا ہے وہ؟ کہا کہ ہر نماز کے بعد تم یہ دعا نہ بھولنا, دعا کرنا یہ ہر نماز کے بعد. کیا دعا ہے؟ اللہم اعنی علی ذکرک, بندہ اللہ سے یہ دعا کرتا ہے کہ یا اللہ تعالی میری تو مدد فرما اپنے ذکر کے لیے, کہ میں زیادہ سے زیادہ تیرا ذکر کر سکوں. تو میری اس سلسلے میں مدد فرما. اور کس سلسلے میں؟ وہ شکر کا, اور میں تیرا زیادہ سے زیادہ شکر ادا کر سکوں اس سلسلے میں میری مدد فرما. وہ حسن عبادت, اور میں اچھے طریقے سے تیری عبادت ادا کر سکوں, تو میری اس سلسلے میں مدد فرما. میں نے بتلایا تھا دعا کی دو قسمیں ہیں, دعائے طلب دعائے مسئلہ اور دعائے ذکر دعائے تمجید دعائے تعظیم. ایک دعا وہ ہے جس میں ہم اللہ کی بڑائی بیان کرتے ہیں, اس کی تعریف کرتے ہیں. ایک دعا وہ ہے جس میں ہم اللہ سے کچھ مانگتے ہیں, سورہ فاتحہ میں بھی مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, اور سلام پھیرنے سے پہلے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ, اور جو دعائیں پڑھی جاتی ہیں اس میں بھی ہم مانگتے ہیں اللہ تعالی سے. تو نماز کے دوران ہم دونوں طرح کی دعا کرتے ہیں اللہ تعالی سے, اور نماز کے بعد بھی جو طریقہ مشروع ہے جو سنت رسول ہے اس میں بھی ہم اللہ تعالیٰ سے دونوں طرح کی دعائیں کرتے ہیں. تو پھر یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے
کہ آخر ہم یہ کیوں کہتے ہیں کہ ہم نے آج دعا ہی نہیں کیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائے طلب دعائے مسئلہ معاذ ابن جبل کو بتلایا سکھایا. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ سے مانگو تم اس چیز کو, لیکن اللہ کے رسول نے ان کو یہ نہیں کہا کہ ہاتھ اٹھا کے مانگنا ہے. یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز کے بعد خاص طور سے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگے, یہ کسی صحیح حدیث سے منقول نہیں ہے. آپ نے نماز کے بعد دونوں طرح کی دعائیں کی ہے, دعائے ذکر بھی کی ہے آپ نے, دعائے مسئلہ بھی آپ سے ثابت ہے, لیکن ہاتھ نہیں اٹھائے آپ نے. لیکن اس کے باوجود ہم منع نہیں کرتے ہیں کسی کو, اگر کوئی شخص انفرادی طور سے ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا چاہتا ہے یا کوئی اسپیشل چیز خاص چیز اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہتا ہے تو وہ بغیر ہاتھ اٹھائے بھی مانگ سکتا ہے اور ہاتھ اٹھا کر بھی مانگ سکتا ہے. لیکن یہ رواج, یہ روایت کہ ہر نماز کے بعد امام صاحب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں اور اس کے پیچھے مقتدی بھی ہاتھ اٹھائیں, یا بعض مساجد میں دیکھا جاتا ہے جیسے امام سلام پھیرتا ہے لوگ فوراً دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں, یہ سنت رسول نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ سلام پھیرنے کے فوراً بعد ہاتھ اٹھا لیا کرتے تھے. میں نے بتلایا آپ کیا کرتے تھے, اللہ اکبر, استغفر اللہ, اللہم انت السلام ومنک السلام, اور اس کے بعد اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, اور جو دوسری دعائیں ہم کرنا چاہتے ہیں کر سکتے. تو یہ صحیح طریقہ ہے, اس لیے اب کسی کو یہ غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ نماز پڑھ کے گئے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے کوئی دعا ہی نہیں کی ہے, اللہ سے کچھ مانگا ہی نہیں, پریشانی ہماری کچھ اور ہے, لیکن سمجھتے کسی اور چیز میں پریشانی اور مشکل ہے. پریشانی ہماری یہ ہے کہ ہم یہ نہیں جانتے کہ ہم اللہ سے کیا کہہ کے آئے, کیا ہم نے اپنے لیے مانگا ہے کیا نہیں مانگا ہے, وہ ہمیں پتہ نہیں. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں تو کیا کہہ رہے ہیں. تو یہ تو ضمن چیز تھی میں نے بیان کر دی آپ کے لیے. یہ صلات کا جو لغوی معنی ہے وہ دعا کرنے کا ہے, اور اس عبادت کو اسی لیے صلات کہا جاتا ہے. علماء نے لکھا ہے کہ پوری عبادت دعاؤں پر مشتمل ہے. اس کے بعد دوسرا مسئلہ ہے کہ جو صلات ہم پڑھتے ہیں مخصوص افعال کے ساتھ, مخصوص اقوال کے ساتھ, مخصوص حیات اور شکل کی صورت میں اور مخصوص اوقات میں, اس کی کیا تعریف ہے؟ اس کی تعریف بھی علماء نے لکھی ہے کہ صلات شریعت میں صلات کا معنی کیا ہے, کہتے ہیں فہیا عبادت ذات اقوال و افعال مخصوصہ تؤدى فی اوقات محددہ تبدا بالتکبیر و تنتہی بالتسلیم. یہ شرعی تعریف ہے, ایک ایسی عبادت ہے صلات جو مخصوص اقوال افعال پر مشتمل ہوتی ہے, اور یہ مخصوص افعال اور اقوال متعینہ اوقات میں ادا کیے جاتے ہیں. اس کی ابتدا تکبیر سے ہوتی ہے اور اس کا اختتام تسلیم یعنی سلام کے ذریعے سے ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس جانب ہماری رہنمائی فرمائی. ایک حدیث ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا, حضرت علی سے کہا تھا, حضرت علی کی روایت کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے مفتاح الصلاۃ الطہور, نماز کی جو کنجی ہے جو چابی ہے جس کے بغیر یہ عبادت درست نہیں ہوگی, وہ پاکی حاصل کرنا ہے. حدث اصغر ہو یا حدث اکبر ہو, طہارت حاصل کرنا ہے. اور اس کے بعد فرمایا اللہ کے رسول نے والتحریم والتکبیر, تحریم والتکبیر, جب انسان اللہ اکبر کہتا ہے
تو اللہ اکبر کہنے کے ساتھ اس سے پہلے جو چیزیں اس کے لیے جائز تھی، حلال تھی، وہ ساری کی ساری حرام ہو جاتی ہے۔ نماز میں داخل ہونے کے بعد آپ کھا نہیں سکتے، پی نہیں سکتے، بول نہیں سکتے، بات چیت نہیں کر سکتے۔ تحریم ہوا التکبیر، اللہ اکبر کہنے کے ساتھ ساری چیزیں جو پہلے اللہ اکبر کہنے سے پہلے آپ کے لیے جائز تھی وہ اب حرام ہو گئی۔ اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا وہ تحلیل ہوا تسلیم، اور نماز سے فارغ کیسے ہوں گے، نکلیں گے کیسے؟ سلام کے ذریعے سے۔ سلام آپ نے کہہ لیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو آپ نماز سے باہر ہو گئے۔ جو چیزیں آپ کے لیے نماز کے دوران حرام تھی وہ اب آپ کے لیے جائز ہو گئی، حلال ہو گئی۔ یہ صلات ہے۔ تو یہ تو صلات کا لغوی مفہوم تھا اور شرعی مفہوم تھا۔ اب اس کے بعد تھوڑی سی گفتگو میں صلات کی فرضیت کے تعلق سے کرنا چاہتا ہوں کہ صلات کی فرضیت، اشارہ اس سے پہلے ہو چکا کیا جا چکا ہے کہ صلات کی فرضیت کب ہوئی ہے اور کیسے ہوئی ہے۔ صلات کو اللہ رب العزت نے ہمارے لیے لازم کیا ہے، لیکن یہ کہ کیسے لازم کیا ہے اور کب لازم کیا ہے، اس سلسلے میں علماء نے لکھا ہے، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ جو پانچ وقت کی نماز جو فرض کی گئی ہے شب معراج میں، اس سے پہلے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے، آپ کے صحابہ بھی نماز پڑھتے تھے۔ اور وہ کتنی نماز پڑھتے تھے، کون سی نماز پڑھتے تھے، یہ بھی شرحت کی ہے کہ ابتدائی اسلام میں مکی زندگی میں اللہ رب العزت نے اس عبادت کو ضروری قرار دیا، اور اس کا ثبوت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مکی زندگی میں قرآن کی جو آیات نازل ہوئی ہیں ان میں باقاعدہ اشارات ملتے ہیں صلات کے تعلق سے، تاکید ملتی ہے، ترغیب دلائی گئی ہے۔ لیکن کتنی نماز پڑھی جاتی تھی، کتنی پڑھتے تھے؟ ایک نماز تو فجر کی نماز پڑھی جاتی تھی، دو رکعت، دن کا ابتدائی حصہ ہے، اور دن کے اختتامی حصے سے پہلے، دن کے اختتام سے پہلے عصر کی نماز، اور وہ بھی دو دو رکعت پڑھی جاتی تھی۔ یہ نماز تھی جو لوگ ادا کرتے تھے، لیکن اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک شرف سے نوازا، اللہ کے رسول کو آسمانوں کی سیر کرائی گئی، اللہ رب العزت سے ہم کلام ہونے کا شرف آپ کو عطا کیا گیا۔ اس موقع سے اللہ رب العزت نے جو نماز لازم کی ہے ہمارے لیے، آپ کے لیے، اور آنے والے سارے انسانوں کے لیے قیامت تک، وہ نماز ہے جو ہم پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں۔ پانچ وقت کی نماز جو موجودہ شکل ہے، یہ شب معراج میں فرض کی گئی ہے۔ مشہور محدث ہے، مفسر ہے ابن کثیر، نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے فلما کان لیلۃ الاسراء قبل الہجرۃ بسنۃ ونصف فرض اللہ علی رسولہ الصلوات الخمس، کہتے ہیں کہ ہجرت سے ڈیڑھ سال پہلے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی گئی، اس موقع سے اللہ تعالی نے پانچ وقت کی نماز فرض کی اللہ کے رسول پر اور اس امت کے افراد پر۔ اس کے بعد کہتے ہیں وفصل شروطہ وارکانہ وما یتعلق بها بعد ذلک شیئا فشیئا، اور اس کے بعد صلات کے شرائط کیا ہے، ارکان کیا ہے، واجبات کیا ہے، اور دیگر امور نماز سے متعلق کیا ہے، وہ آہستہ آہستہ نازل کیے گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ لیکن یہ جو پانچ وقت کی جو نماز ہے وہ شب معراج میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آپ کی امت پر فرض کی گئی ہے، اور یہ رات گزرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
کہ تشریف لانے کے بعد شب معراج سے دوسرے دن کی صبح کو زوال سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے, اور حضرت جبریل نے کیا کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صلات سکھائی اور اس کے اوقات بتلائے کہ یہ صلات کیسے ادا کرنی ہے, اس کے اوقات کیا ہوں گے. جیسے ہی اس کی فرضیت ہوئی ویسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت جبریل تشریف لا کر اس صلات کے کچھ احکام اور کچھ اس کے ارکان یا واجبات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلاتے ہیں, سکھلاتے ہیں. تو یہ وہ عبادت ہے. اب اس سلسلے میں میرے سامنے ایک روایت تھی, لیکن چونکہ وقت تقریباً ہو چکا ہے اور وہ شاید مکمل نہ ہو سکے جو وقت میرے پاس ہے, اور اس کے بعد دوسرے خطبے میں کچھ اور باتیں بھی مجھے کہنے ہیں, تو میں اپنی بات آج اسی پر ختم کرتا ہوں کہ ہمیں بھی اللہ رب العزت جس عظمت کے ساتھ اللہ رب العزت نے اس عبادت کو فرض قرار دیا ہے, اور جس مقام پر اللہ کے رسول کو لے جانے کے بعد اس کو لازم قرار دیا گیا ہے, اور جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل کو بھیج کر اس کے احکام اللہ کے رسول کو بتلائے ہیں, اس لیے میری گزارش یہ کہ ہم بھی اس فریضے کی عظمت کو سمجھنے کی کوشش کریں, اس فریضے کا خیال رکھیں, اس کو انجام دینے کی کوشش کریں, مسجدوں میں حاضر ہونے کی کوشش کریں. یہ کوئی عام چیز نہیں ہے, بلکہ اللہ رب العزت کی جانب سے جو عظیم تحفہ شب معراج میں اللہ رب العزت نے عطا فرمایا ہے وہ عظیم تحفہ ہے یہ, اور کتنا عظیم ہے وہ بات میں آگے چل کے انشاءاللہ زندگی رہی تو بیان کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, برادران اسلام, جیسا کہ میں اس وقت دیکھ رہا ہوں ہماری اس مسجد کے آخری حصے میں یا پچھلے حصے میں بچے نظر آ رہے ہیں, اور بچوں کی ایک بڑی تعداد اللہ رب العزت کا شکر و احسان ہے کہ نماز ادا کرنے کے لیے اس مسجد میں آتی ہے, اور یہ خوش آئند بات ہے, اچھی بات ہے کہ اگر بچپن سے ہم بچوں کو مسجد میں لائیں گے تو امید کی جا سکتی ہے کہ یہ بڑے ہو کر بھی مسجد میں آئیں گے انشاءاللہ, ان کی عادت بنی رہے گی, ان کو معلوم ہوا کہ مسجد بھی کوئی چیز ہے. لیکن اگر ہم ان بچوں کو مسجد میں لے کر نہیں آئیں گے تو پھر یہ بڑے ہو کر ہماری طرح سے یہ بھی نہیں آئیں گے, ان کو یاد ہی نہیں رہے گا کہ ہمیں مسجد میں بھی جانا ہے. تو مسجد میں آنا بچوں کا ایک اچھی بات ہے, خوش آئند چیز ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اس چیز کا خاص خیال رکھتے تھے, وہ بھی اپنے بچوں کو مسجد میں لایا کرتے تھے. لیکن جن کے یہ بچے ہیں اور جو ان کے گارجین ہیں, ان سے میری گزارش ہے کہ وہ ان بچوں کو اپنے کوشش کریں کہ اپنے ساتھ رکھیں, اپنے ساتھ بٹھائیں مسجد میں کھیلنے کے لیے, کودنے کے لیے اس لیے بچے نہ آئیں, شرارت کرنے کے لیے نہیں,
بلکہ ہم بچوں کو گھر سے یہ سکھا کر لائے کہ مسجد میں کیسے بیٹھنا ہے، کیسے نماز ادا کرنی ہے، خطبے کے دوران کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، یہ ساری باتیں ہمیں بچوں کو سکھا کر مسجد میں لانا چاہیے۔ یہ ہر گارجین کی ذمہ داری ہے تاکہ ڈسٹرب نہ ہو اور دوسرے لوگوں کو پریشانی نہ ہو سکے۔ تو یہ تو مسئلہ تھا بچوں کا، اور اس سے پہلے بھی میں اسی منبر سے کئی دفعہ یہ بات کہہ چکا ہوں۔ اگلا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو بزرگ ہیں، بڑے نوجوان ہیں، ہو سکتا ہے لا علمی میں خطبے کے درمیان کچھ لوگ گفتگو کرتے، بات چیت کرتے، آپس میں گفت و سنید ہوتی ہے جو درست نہیں ہے، صحیح نہیں ہے۔ اور یہاں تک مجھے بتلایا گیا ہے کہ کچھ لوگ موبائل کھول کر کوئی نیوز چینل سن رہے ہوتے، نیوز چینل میں ہم جانتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اور کس طرح کے لوگ نیوز پڑھتے ہیں یا پیش کرتے ہیں۔ بہت دفعہ تو فحش تصویر کے ساتھ خواتین اینکر موبائل میں خبریں پڑھتے ہیں اور ہم مسجد میں اس کو کھول کر سن رہے ہوتے ہیں، اور وہ بھی کس وقت؟ خطبے کے دوران یہ نیوز سن رہے ہوتے ہیں، یا کسی کا واٹس ایپ میسج آ گیا فوراً نکال کے جیب سے اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کیا میسج آیا ہے۔ معاف فرمائیے گا، یہ ہماری عبادت نہیں۔ ہفتے میں آپ کو ایک دن دیا جاتا ہے 25-30 منٹ کی حاضری کے لیے، اور اس میں بھی ہم اس عبادت کا حق ادا نہیں کرتے ہیں، بلکہ جو حق ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان کو بھی ڈسٹرب کرتے ہیں اور ان کو بھی پریشان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس لیے میری گزارش ہے کہ خطبے کے درمیان، اور میرے لیے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں اذا قلت لصاحبک یوم الجمعۃ انصت والامام یخطب فقد لغوت۔ ایک شخص بات کر رہا ہے اور اسے ڈسٹرب ہو رہا ہے، آپ کا پڑوسی گفتگو کر رہا ہے، اب ایک نے سوچا کہ اسے منع کر دیا جائے، تو جو منع کر رہا ہے ایسے شخص کو، اس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا خطبے کے دوران اگر آپ کسی سے کہتے ہیں کہ بات مت کرو، خطبہ سنو، یہ اچھی بات ہے، غلط بات نہیں ہے، لیکن یہ اچھی بات کہنا بھی آپ کے جمعے کے ثواب کو برباد کر دیتا ہے۔ کوئی بات کر رہا ہے، آپ بات کرنے دیجئے اس کو، آپ اس سے نہ کہیے کہ خاموش رہو۔ اگر آپ نے اس کو خاموش رہنے کے لیے کہہ دیا تو آپ کے جمعے کا ثواب ختم ہو گیا۔ آپ سوچئے کتنی بڑی بات ہے کہ ایک اچھے کام کا حکم آپ دے رہے ہیں، لیکن پھر بھی شریعت نے بولنے کی اجازت نہیں دی۔ تو جو شخص بات کر رہا ہے اس کا جرم کتنا بڑا ہوگا، اس کا گناہ کتنا ہوگا، آپ سوچ سکتے ہیں۔ جو منع کر رہا ہے غلط کام سے، اس کا یہ گناہ ہے، جرم ہے کہ اس کا ثواب ختم ہو گیا، اور جو یہ کام کر رہا ہے وہ شریعت کی نگاہ میں، اللہ کی نگاہ میں اس کا جرم کتنا بڑا ہے، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔